الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. ناظرين كرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ہم اللہ کے فضل و کرم سے آپ کے سامنے قرض کے فضائل و مسائل کا چھٹا نقطہ لے کر حاضر ہوئے ہیں، اور وہ ہے قرض کی ادائیگی کی تلقین اور تاکید. یعنی جب ایک آدمی نے کسی سے قرض لے لیا اور کسی اللہ کے بندے نے اللہ کے لیے اس کی ضرورت کے وقت قرض دے دیا، تو اب شریعت اسلامیہ اس بات کی تلقین کرتی ہے، اس بات کی تاکید کرتی ہے مختلف طریقوں سے، مختلف اسلوب سے، کہ اس کا قرض ادا کر دیا جائے جو طے ہوا ہے، چھ مہینے میں، سال میں، دو سال میں، چار سال میں، اس حساب سے اس آدمی کو اس کا قرض واپس ہونا چاہیے. یہی ہمارا آج کا نقطہ ہے، اور اسی پر ہم آپ کے سامنے گفتگو کریں گے. چنانچہ ادائیگی قرض کی تلقین اور تاکید کے تعلق سے سب سے پہلا مسئلہ قرآن اور حدیث میں قرض کو ادا کر دینے کا حکم، یعنی اللہ تبارک و تعالی نے اور اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے متعدد حدیثوں میں اس بات کا حکم دیا ہے کہ قرض جو آپ نے لیا ہے آپ اس کو ادا کر دیجئے. اور ہم اور آپ جانتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم، اس کی اتباع، اس کی اطاعت اور فرما برداری ہمارے اوپر واجب اور فرض اور لازم ہے. جو حکم اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہو، جو حکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہو، ہمیں اس پر عمل کرنا چاہیے، ورنہ ہمارے لیے بہت سخت وعید ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیثوں میں بیان فرمایا ہے. چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ النساء میں آیت نمبر 58 میں بیان فرمایا، ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا. اے لوگو، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے کہ لوگوں کو ان کی امانتیں ان کے مستحقین تک پہنچا دو. اس آیت مبارکہ میں ناظرین کرام آپ دیکھ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایک مسلمان کو حکم دے رہا ہے، آرڈر دے رہا ہے کہ لوگوں کی امانت اس تک پہنچا دی جائیں. بلا شبہ قرض مقروض کے پاس ایک امانت ہے جس کو وہ واپس کرنے کا پابند ہے. آپ نے جو قرض کسی سے لیا ہے تو یہ بھی امانت ہے، آپ کی ذمہ داری ہے کہ اس امانت کو آپ ہو بہو اس قرض دینے والے کو واپس کر دیں. امام بخاری رحمہ اللہ نے ایک باب کا عنوان قائم کیا ہے، باب اداء الدیون، یعنی یہ باب اس بیان میں ہے کہ قرض کو ادا کر دینا چاہیے، قرض کو واپس کر دینا چاہیے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس آیت مبارکہ کو اس باب میں امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ لاتے ہیں، وقال اللہ تعالی ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا. یعنی امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ امانات کو ادا کرنے سے یہ استدلال کر رہے ہیں، امانات کو ادا کرنے کا حکم دینے سے استدلال کر رہے ہیں کہ ہم کو قرض کو ادا کر دینے کا حکم ہے. آپ دیکھیے بخاری کتاب الاستقراض میں. اسی طریقے سے طلق ابن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک شخص کے اوپر 300 درہم قرض تھا، اس کا معاملہ قاضی شریح کے پاس لے گئے تو انہوں نے یہی آیت پڑھی، ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا. امام ابن ابی شیبہ، مصنف ابن ابی شیبہ میں اس حدیث کو آپ دیکھ سکتے ہیں 6914 میں. تو ناظرین کرام، ادائیگی قرض کی تلقین اور تاکید کا پہلا جو اسلوب ہے، اور پہلا جو ہے کیا نام ہے، جو انداز ہے، اور پہلی جو قسم اور پہلا جو حصہ ہے، وہ یہ ہے کہ شریعت نے اس کو ادا کرنے کا حکم دیا ہے. امانت کہا ہے شریعت اسلامیہ نے، اور شریعت اسلامیہ نے امانت کو واپس کرنے کا حکم دیا ہے. دوسری چیز ناظرین کرام، کہ ادائیگی قرض کے شریعت نے بہت سے فضائل بیان کیے ہیں.
ادائیگی قرض کے فضائل بیان کیے ہیں کہ آدمی جب قرض کو ادا کرتا ہے، قرض ادا کرنے کی نیت سے لیتا ہے اور قرض ادا کرنے کے لیے محنتیں کرتا ہے تو کس طرح سے جو ہے کیا نام اس کو اللہ کی مدد حاصل ہوتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جو ہے کیا نام سپورٹ کرتا ہے، اس کے انتظام کرتا ہے، اسباب فراہم کرتا ہے۔ تو یہ جو ہے کیا نام ادائیگی قرض کے فضائل، چنانچہ ادائیگی قرض کے سچے ارادے کی برکات۔ سب سے پہلے جب قرض لیتا ہے تو اس وقت ہی جو اس کی نیت ہوتی ہے کہ میں اس کو واپس کر دوں گا، سچی نیت سے وہ اس کے دل میں ارادہ ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے آسانی پیدا کر دیتا ہے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب اس کی سچی نیت ہوتی ہے تو اس کے قرض کو ادا کرنے کے اسباب پیدا کر دیتا ہے۔ چنانچہ امام بخاری رحمہ اللہ کی حدیث، حدیث نمبر 2387 میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیان فرماتے ہیں، من اخذ اموال الناس یرید اداءها ادى الله عنه، جو لوگوں کا مال اس نیت سے لیتا ہے کہ اس کو ادا کر دے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی جانب سے ادا کر دیتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ اس کے ادا کرنے کے اسباب پیدا کر دیتا ہے، وسائل پیدا کر دیتا ہے، ذرائع پیدا کر دیتا ہے اور انتظام کر دیتا ہے۔ تو اگر آپ کی سچی نیت ہے قرض کی ادائیگی کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی ادائیگی کے اسباب پیدا کر دیتا ہے۔ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ اس کی تشریح فرماتے ہیں کہ وفیہ ترغیب فی تحسین النیہ والترہیب من ضد ذلک، یعنی اس حدیث میں نیت کو اچھی رکھنے کی ترغیب موجود ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ جو لوگوں کے مال کو لیتا ہے اس نیت سے کہ اس کو ادا کر دے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی جانب سے ادا کر دیتا ہے، اس طرح سے میں ترغیب ہے، رغبت دلانا ہے کہ ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ اپنی نیتیں اچھی رکھیں، اپنی نیتیں درست رکھیں۔ اور کہتے ہیں ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ کہ اس میں نیت کے خراب کرنے سے ڈرانا ہے، نیت خراب نہیں ہونی چاہیے۔ آپ قرض لے رہے ہیں اس وقت ہی آپ کی نیت ہے، ارادہ ہے، کر دیے تو کر دیے، نہیں تو ہم نہیں واپس کریں گے، ایسی کوئی نیت ہے تو یہ غلط چیز ہے۔ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کی تشریح فرماتے ہیں۔ اور میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مرفوعاً روایت ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ما من مسلم یدان دینا یعلم اللہ عنہ انہ یرید اداءہ الا اداہ عنہ فی الدنیا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جب بھی کوئی مسلمان کوئی قرض لیتا ہے اور اللہ تبارک و تعالی جانتا ہے کہ اس کو سچائی کے ساتھ ادا کرنا چاہتا ہے تو اللہ تعالی اس کی جانب سے اس کے قرض کی ادائیگی کا انتظام کر دیتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ دیکھ رہے ہو کہ جب قرض کی ادائیگی کی سچی نیت ہو تو اللہ تبارک و تعالی کس طریقے سے اسے برکت ڈال دیتا ہے۔ آپ کے سامنے ایک سچے قرض دار کا واقعہ بیان کرنا چاہتے ہیں اور یہ واقعہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی حدیث کا ہے، کس طرح سے نیت میں برکت ہوتی ہے۔ جب نیت اچھی ہوتی ہے تو جو ہے کیا نام ہے انسان کے معاملات میں برکت آتی ہے، تو جیسی نیت ہوتی ہے ویسا معاملہ ہوتا ہے۔ ہماری نیت اگر یہ ہے، ہمارا ارادہ یہ ہے قرض کو اچھی طریقے سے ادا کرنا تو اللہ تعالیٰ کیسے انتظام کرتا ہے، یہ واقعہ سنیے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے بنو اسرائیل کے ایک شخص کا ذکر کیا کہ اس نے ایک شخص سے 1000 دینار قرض مانگے۔ بنو اسرائیل، ہم سے پہلے زمانے میں بنو اسرائیل، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے قوم کا واقعہ ہے کہ کسی شخص نے کسی شخص سے 1000 دینار قرض مانگے، اس شخص نے کہا کہ گواہ لاؤ، تو اس نے کہا گواہ کے طور پر اللہ تعالیٰ ہی کافی ہے، میرے پاس تو کوئی گواہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ہی گواہی کے لیے کافی ہے۔ اس نے کہا اچھا کوئی ضامن لاؤ، تو اس نے کہا ضمانت کے لیے بھی اللہ تعالیٰ ہی کافی ہے۔ اس نے کہا تم نے سچ کہا ہے، اور ایک مقررہ مدت تک کے لیے اس کو قرض دے دیتا ہے۔ کوئی گواہ نہیں ملا، کوئی ضامن نہیں ملا، پھر بھی وہ بیچارہ اس کو قرض دے دیتا ہے۔ جب جو ہے یہ شخص قرض لے کر کے اپنے سفر پر چلے جاتا ہے اور اس کے بیچ میں ایک سمندر ہوتا ہے اور ایک دریا ہوتی ہے، تو وہ اس کو جو ہے کیا نام پار کر کے اپنے گھر میں اپنے ضرورت کے تحت جہاں چاہتا ہے وہاں چلے جاتا ہے۔ اور اس طریقے سے جو ہے کیا نام ہے جب اپنی ضرورت پوری کر لیتا ہے اور قرض کی ادائیگی کا وقت آتا ہے تو یہ آدمی قرض کی ادائیگی کے لیے اس شخص کے پاس آنا چاہتا ہے کہ جا کر کے اس کو ادا کر دیں۔ یہ سواری تلاش ہے لیکن اس کو سواری نہیں ملتی ہے اور اس طریقے سے وہ نہیں آ پاتا ہے، بہت پریشان ہوتا ہے، بہت پریشان ہوتا ہے، کیسے، سمندر ہے بیچ میں، ندی ہے، دریا ہے، اور اس کو پار کرنے کے لیے کشتی چاہیے، ناؤ چاہیے، اور اس کو یہ چیز نہیں مل پاتی ہے، ندی کو، دریا کو پار نہیں کر پاتا ہے، بہت پریشان ہوتا ہے۔ آخر وہ ایک لکڑی لیتا ہے، جب دیکھتا ہے کہ وقت گزر رہا ہے اور یہ اس کے پاس نہیں پہنچ پا رہا ہے، اتنا یہ پریشان ہے، تو یہ ایک لکڑی لیتا ہے اور لکڑی میں سوراخ کر کے اس میں 1000 دینار ایک خط لکھ کر کے اس کو بند کر دیتا ہے اور لکڑی کو دریا میں بہا دیتا ہے۔
ناظرین کرام، غور کرنے کی بات ہے کہ یہ کتنا پریشان ہے قرض کو ادا کرنے کے لیے، اور سچا بندہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا، جب وسائل نہیں فراہم ہو رہے اس آدمی کے پاس پہنچنے کے لیے، تو ایک لکڑی لیتا ہے، سوراخ کر کے اس میں ایک خط اور یہ 1000 دینار رکھ دیتا ہے، اور اس کو سمندر میں بہا دیتا ہے، اور کہتا ہے اللہ بلا شبہ تو جانتا ہے کہ میں نے ہر ممکن کوشش کی کہ اس آدمی کے قرض کی ادائی کر دوں، اور جو ہے کیا نام ہے، اس نے گواہ بھی مانگا تھا اور ضامن بھی مانگا تھا، اللہ میں نے گواہی کے طور پر تجھ کو پیش کیا تھا، ضامن کے طور پر تجھ کو پیش کیا تھا، آج میں نے کوشش کی کہ میں اس کے پاس پہنچ جاؤ، لیکن میں پہنچ نہیں پا رہا ہوں، میں نہیں جا پا رہا ہوں، اے اللہ یہ اس کی امانت میں اس دریا کے حوالے کرتا ہوں تیرے اوپر بھروسہ کرتے ہوئے۔ یہ کہہ کر کے اس نے لکڑی دریا میں بہا دیا اور وہ واپس آ جاتا ہے، اور اس کے بعد بھی سواری تلاشتا رہتا ہے۔ دوسری طرف قرض دینے والا بھی اس کی انتظار میں تھا، ابھی تک واپس نہیں کیا، اس نے اللہ کو گواہ پیش کیا تھا، اللہ کو ضامن بنایا تھا، تو جو ہے کیا نام ہے، جو وہ ادھر پریشان رہتا ہے اور وہ ایسے گھومتے گھومتے پریشانی کی حالت میں دریا کے کنارے آتا ہے، تو دریا کے کنارے جب آتا ہے تو دیکھتا ہے کہ دریا میں ایک لکڑی بہ رہی ہے، لکڑی کو اس نیت سے اٹھا لیتا ہے کہ گھر میں آگ میں جلانے کے لیے، چولہے میں جلانے کے لیے، کھانا پکانے کے کام آ جائے گی لکڑی، اس لکڑی کو نکال لیتا ہے۔ ناظرین کرام، غور سے سنیں کہ ایک آدمی دریا میں لکڑی کو پھینک دیتا ہے سچی نیت کے ساتھ، پریشان ہونے کے بعد، ہر قسم کی کوشش کرنے کے بعد، اور یہ قرض خواہ جس نے قرض دیا تھا وہ دریا کے پاس جاتا ہے، اس لکڑی کو اٹھا لیتا ہے جلانے کے لیے اور کھانا پکانے کے لیے، اور جب گھر پر آتا ہے اور لکڑی کو چیرتا ہے، پھاڑتا ہے، تو دیکھتا ہے کہ اس کے اندر ایک کاغذ ہے اور 1000 دینار ہے۔ جب کاغذ کو کھولتا ہے تو اس میں خط لکھا ہوا ہے، قرض مقروض آدمی نے، قرض لینے والے نے اس میں لکھا ہوا ہے کہ اللہ کے بندے، میں نے بہت کوشش کی مگر مجھے سواری نہیں ملی، اس کی وجہ سے میں تمہارے پاس آ نہیں سکا، آخر میں یہ قرض، یہ تمہاری امانت اس کے حوالے کر رہا ہوں، اور یہ جو ہے اس میں لکھا ہوا ہے۔ پھر اس کے بعد خود دیکھتا ہے کہ مقروض پھر اس کو سواری مل گئی اور وہ 1000 دینار لے کر کے اس کے پاس پہنچ جاتا ہے، اور کہنے لگتا ہے کہ اللہ مجھے کوئی سواری نہ ملی اس لیے میں نہیں آ سکا۔ اس کو نہیں معلوم تھا کہ وہ لکڑی جو ہم نے پھینکی تھی وہ اس آدمی کو مل گئی ہے اور اس کا قرضہ اس کو مل گیا ہے، تو یہ خود بھی آتا ہے اور کہتا ہے کہ ہم نے بہت کوشش کی لیکن ہم نہیں آ سکے، تو وہ قرض دینے والا کہتا ہے کہ تمہارا قرض تو مجھ کو مل چکا ہے اور تم نے جو وعدہ کیا تھا وہ تو پورا ہو چکا ہے، تو کہتا ہے کہ جو چیز تم نے لکڑی میں رکھ کر بھیجی تھی اس کو اللہ نے تمہاری طرف سے ادا کر دیا ہے، اب تم 1000 دینار لے کر کے واپس لوٹ جاؤ۔ اس واقعے کو، اس حدیث کو امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح میں 2291 پہ ذکر فرمایا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ جب نیت اچھی ہوتی ہے، نیت سچی ہوتی ہے، تو کس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ وسیلہ پیدا کر دیتا ہے۔ آدمی دریا میں لکڑی بہا دیتا ہے، اس میں کاغذ اور اس کے امانت رکھ کر کے اللہ تعالیٰ اس لکڑی کو صاحب امانت تک پہنچا دیتا ہے، اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ انتظام کر دیتا ہے۔ اسی طریقے سے جب انسان کی نیت اچھی ہوتی ہے اور قرض ادا کرنا چاہتا ہے، اس کے لیے محنت کرتا ہے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی مدد کرتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصرت اس کو حاصل ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کی تائید اس کو حاصل ہوتی ہے، اللہ کی جانب سے محافظ ملتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو میسر کر دیتا ہے، فراہم کر دیتا ہے۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ قرض لیا کرتی تھی، لوگوں نے کہا کہ تم قرض کیوں لیتی ہو، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرض لیا کرتی تھی، تو لوگوں نے کہا عائشہ آپ کو قرض کی کیا ضرورت، آپ تو امہات المومنین میں سے ہیں، آپ کو قرض کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب بھی کوئی بندہ قرض لیتا ہے اور اس کی نیت اس کو ادا کرنے کی ہوتی ہے تو اس بندے کو اللہ کی مدد حاصل ہوتی ہے، تو میں وہی مدد حاصل کرنا چاہتی ہوں۔ یعنی اللہ تعالیٰ کی جو مدد حاصل ہوتی ہے، اللہ کا عون حاصل ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی حمایت حاصل ہوتی ہے، تو جو میں قرض لیتی ہوں کہ میں اللہ کی مدد میں رہوں اور اللہ تعالیٰ کی مدد حاصل ہو۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے مسند احمد 24679 نمبر پر اس حدیث کو فرمایا ہے اور شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس کو صحیح قرار دیا ہے۔ اسی طریقے سے دوسرے الفاظ میں ہے کہ جب کوئی آدمی قرض لیتا ہے اور اس کی نیت ادا کرنے کی ہوتی ہے تو کان معہ من اللہ عون وحافظ، کہ اللہ کی جانب سے اس کے ساتھ ایک مددگار ہوتا ہے، ایک محافظ ہوتا ہے، ایک حفاظت کرنے والا ہوتا ہے، اس کی حفاظت بھی کرتا ہے اور اس کی مدد بھی کرتا ہے۔ مسلم احمد حدیث نمبر 26127 اور شیخ ارناؤت وغیرہ نے اس کو حسن کہا ہے۔ اسی طریقے سے دوسری حدیث کے الفاظ میں ہے کان لہ من اللہ عون وسبب لہ رزقا، صحیح ترغیب و ترہیب جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 349 میں یہ حدیث کی روایت موجود ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے اس کے لیے مددگار ہوتا ہے
اور اللہ تعالیٰ اس کے لیے روزی اور اس کے قرض کی ادائیگی کا سبب اور ذریعہ پیدا کر دیتا ہے، فراہم کر دیتا ہے۔ ناظرین کرام، آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس آدمی کی مدد کرتا ہے کہ جب وہ لیتا ہے قرض تو اس کی نیت سچائی کے ساتھ ادائیگی کی ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ مدد کرتا ہے، اللہ کا عون حاصل ہوتا ہے، اللہ کی طرف سے محافظ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے اسباب پیدا کر دیتا ہے۔ تو اگر ہم لوگ قرض لیتے وقت اپنی نیت کو صحیح رکھیں اور اس بات کا پختہ ارادہ اپنے دل میں رکھیں کہ ہم جیسے ہی انتظام ہوگا اور کسی بھی صورت میں انتظام کر کے ہم قرض خواہ کو، جس نے ہمارے ساتھ احسان کیا ہے، ہم اس چیز کو وقت سے پہلے انشاءاللہ لوٹا دیں گے، یا علی الاقل وقت پہ تو ہم لوٹا ہی دیں گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے لیے ضرور اسباب پیدا کر دیں گے، اللہ تعالیٰ ضرور وسائل پیدا کر دیں گے۔ لیکن جب نیت میں کھوٹ ہوتی ہے، نیت میں خرابی ہوتی ہے، نیت میں کمی ہوتی ہے، انسان کی بے ایمانی کی نیت ہوتی ہے، ہڑپ کرنے کی نیت ہوتی ہے، غصب کرنے کی نیت ہوتی ہے، امانت میں خیانت کی نیت ہوتی ہے، تو وہاں اس کے لیے مسائل کھڑے ہو جاتے ہیں اور اس کی زندگی تنگ ہو جاتی ہے، اس کے وسائل تنگ ہو جاتے ہیں، اس کے ذرائع تنگ ہو جاتے ہیں اور وہ پریشان حال ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، ایک تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرض کی ادائیگی کا حکم دیا ہے، دوسرے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرض کی ادائیگی کے فضائل بیان کیے ہیں، اور خاص طور سے نیت جب آپ کی سچی ہو۔ تیسری بات ناظرین کرام کی، قرض کی ادائیگی کی جو تلقین اور تاکید ہے کہ ادائیگی میں آسانی کرنے والوں سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے، یعنی جو لوگ قرض کو آسانی کے ساتھ ادا کر دیتے ہیں، جس وقت کے حساب سے لیا ہے اس پر ادا کر دیتے ہیں، کوئی اس میں وعدہ خلافی اور کسی طرح سے ظلم و زیادتی نہیں کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے بندوں سے محبت کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ جس سے محبت کر لے، ناظرین کرام، آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس کا کتنا اونچا مقام ہو سکتا ہے۔ محبت کرنے کا مطلب کہ وہ آدمی اللہ تعالیٰ کی رحمت کا مستحق ہو جاتا ہے، اور جو رحمت کا مستحق ہو جاتا ہے وہ آخرت میں دنیا میں کامیاب ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کی جنت کا مستحق ہو جاتا ہے۔ اللہ کی محبت کو حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، اور اپنے آپ کو ان بندوں میں سے بنانا چاہیے جن بندوں سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے۔ تو جن بندوں سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے، ان میں سے ایک بندہ وہ ہے جو آسانی کے ساتھ قرض کی ادائیگی کرتا ہے، وعدے کے مطابق قرض کو ادا کرتا ہے، وعدے کے مطابق قرض کو ادا کرنے کے لیے پریشان رہتا ہے، وعدے کے مطابق قرض کو ادا کرنے کے لیے ٹینشن رہتا ہے، اس کو فکر مند رہتا ہے، اس کے لیے محنتیں کرتا ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کے حصول کا ذریعہ ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ بیچنے، خریدنے اور ادائیگی میں آسانی کرنے والے سے محبت کرتے ہیں۔ اللہ کے تبارک تعالیٰ اس بندے سے محبت کرتے ہیں کہ جب وہ آسانی کے ساتھ خریداری کرتا ہے، بیچتا ہے اور ادا بھی کرتا ہے۔ کسی کی امانت ہے، جو وعدہ آپ نے کیا ہے اس کے حساب سے آپ ادا کر دیجئے، اللہ تبارک تعالیٰ آپ سے محبت کرتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، تیسری بات یہ ہے کہ قرض کو ادا کرنے والے سے اللہ تبارک تعالیٰ محبت کرتے ہیں۔ چوتھی بات ناظرین کرام کہ ادائیگی قرض کے لیے قبل از وقت تیاری کرنا، یہ بھی شریعت میں مطلوب ہے اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ ادائیگی قرض کے لیے آدمی کو پریشان رہنا چاہیے، فکر مند رہنا چاہیے۔ آپ نے 6 مہینے کے لیے کسی سے قرض لے لیا تو آپ 6 مہینہ ہاتھ باندھ کر کے مت بیٹھ جائیے۔ یہ نہیں کہ ہم نے 6 کے لیے لیا ہے تو چلو ہم 2 ہی میں ادا کر دیں، 4 میں ہی ادا کر دیں، 5 میں ہی ادا کر دیں۔ اس کے لیے فکر مند ہو، بھاگ دوڑ ہو، مشقت ہو، محنت ہو۔ چنانچہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں میں آپ دیکھیں گے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ادائیگی قرض کے لیے فکر مند رہا کرتے تھے، ادائیگی قرض کے لیے ٹینشن میں رہا کرتے تھے، ادائیگی قرض کے لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تیاری کیا کرتے تھے، وقت آنے سے پہلے اس کے جو ہے ذرائع پیدا کرنے کی اور اس کو جو ہے میسر کرنے کی، اس کو فراہم کرنے کی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کوشش کیا کرتے تھے۔ چنانچہ عن ابی ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انی کنت مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ تھا، فرع احدن، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے احد پہاڑ کو دیکھا۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے میں ساتھ تھا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے احد پہاڑ نظر آیا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے احد پہاڑ کو دیکھا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، ما احب انہ تحول لی ذہبا، مجھے یہ بہت پسند نہیں ہے، مجھے کوئی ایسی خواہش نہیں ہے کہ یہ احد پہاڑ میرے لیے سونا بن جائے۔
کہ احد پہاڑ یہ مدینہ کا 7 کلومیٹر کا لمبا پہاڑ، بہت لمبا پہاڑ مدینہ کا پہاڑ ہے، بڑی فضیلتیں اس پہاڑ کی ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اگر یہ پورا پہاڑ میرے لیے سونا بنا دیا جائے تو میں نہیں چاہوں گا کہ اس میں سے میرے پاس کچھ بھی بچے، کچھ بھی بچے، 100 دینار بھی بچے، کروڑوں اربوں خربوں جس کی کوئی گنتی نہیں، اگر احد پہاڑ سونا بن جائے تو کتنا بڑا جو ہے، کتنی بڑی مالیت اس کی ہوگی۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں میں نہیں چاہوں گا کہ اس میں سے میرے پاس 100 دینار بھی بچے 3 دن کے بعد بھی، سوائے دینارن، اس دینار کے الا دینارن، اور سودہ لدین، جس کو میں بچا کر رکھوں گا، جس کو میں محفوظ کر کے رکھوں گا، جس کو میں جو ہے احتیاط کے ساتھ رکھوں گا قرض کو ادا کرنے کے لیے۔ یہ حدیث امام بخاری رحمہ اللہ کی روایت کردہ ہے، حدیث نمبر 2388 نمبر ہے۔ تو اس حدیث میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس بات کی طرف ہمیں اور آپ کو لے جانا چاہ رہے ہیں اور اس کا درس دینا چاہ رہے ہیں کہ ہمیں چاہیے کہ قرض کی ادائیگی کے لیے ہمیں پہلے سے فکر ہونی چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر احد پہاڑ سونا بن جائے میں سب اللہ کے راستے میں خرچ کر دوں گا، لیکن قرض کو ادا کرنے کے لیے میں رکھوں گا۔ یعنی ایک آدمی کو چاہیے کہ اپنے اخراجات، اپنی جو ہے ضروریات کو تھوڑا تھوڑا مختصر کرے اور کم سے کم خرچ کرنے کی کوشش کرے، اور اس بات کی کوشش کرے کہ قرض کے لیے پیسہ بچاتے جائے۔ آپ نے سال بھر کے مدت میں آپ نے قرض لیا ہے، آج سے ہی تھوڑا تھوڑا آپ نے 10,000 روپیہ کسی سے قرض لیا ہے، ہر مہینے 500 روپیہ 1,000 روپیہ بچاتے جائیے، آسانی کے ساتھ آپ کے پاس وہ قرض ادا کرنے کے لیے پیسہ جمع ہو جائے گا۔ تو اس کی فکر ہونی چاہیے ناظرین کرام۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے یہ بیان فرما رہے ہیں کہ میرے لیے یہ بالکل محبوب نہیں ہے کہ میں جو ہے کیا نام ہے میرے پاس احد پہاڑ سونا بن جائے اور میں اس کو اللہ کے راستے میں خرچ نہ کروں، یعنی میں اس کو اللہ کے راستے میں خرچ کر دوں گا، ہاں جو قرض کے دینے کے لیے رہے گا اسی کو میں باقی رکھوں گا۔ اسی طریقے سے ناظرین کرام چوتھی بات کہ ادائیگی قرض کرنے والوں کو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دعائیں بھی سکھائیں۔ ہمارے پاس مستقل نقطہ ہے انشاءاللہ آگے آئے گا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مختلف دعائیں سکھائی ہیں کہ ہم ان دعاؤں کو پڑھیں جس سے قرض کی ادائیگی آسان ہو، انشاءاللہ اس کو ہم آپ کو سامنے رکھیں گے۔ چنانچہ اس نشست میں، اس مجلس میں ناظرین کرام ہم نے آپ کے سامنے یہ رکھا کہ ادائیگی قرض کی شریعت اسلامیہ نے کس طرح سے تلقین اور تاکید کی ہے۔ اس میں خاص طور سے یہ نقطہ آپ کے سامنے آیا، نکات آئے کہ ادائیگی قرض یہ جو ہے کیا نام ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو امانت کہا ہے اور امانت کو ادا کرنے کا حکم دیا ہے، اور اس کو امانت کہنا یہ بہت بڑی بات ہے، اس لیے کہ امانت کو ادا کرنا ہماری ذمہ داری ہوتی ہے۔ اور اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس آدمی کے لیے بہت سے فضائل اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیان فرماتے ہیں جو آدمی قرض کی ادائیگی کے لیے پریشان رہتا ہے اور اس کے لیے جو ہے محنت کرتا ہے تو کس طریقے سے اس کو برکت حاصل ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ وسائل پیدا کرتے ہیں، اسباب پیدا کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ذرائع پیدا کرتے ہیں، اس کے لیے قرض کی ادائیگی کے لیے فراہم کرتے ہیں، اور ہمارے سامنے واقعہ وہ آیا جس میں سچی نیت کی برکت کس طریقے سے ہوئی کہ آدمی نے اللہ کے نام پر، اللہ پر توکل کر کے لکڑی میں سوراخ کر کے اس قرض کو رکھ دیا اور ایک خط لکھ دیا، اللہ تعالیٰ نے اس کی اس امانت کو اس آدمی کو پہنچا دیا جس کو وہ پہنچانا چاہتا تھا اور جس سے اس نے لیا تھا۔ تو یہ جو ہے سچی نیت کی برکت ہے، اس لیے ہماری نیت درست ہونی چاہیے۔ اسی طریقے سے جو ادائیگی قرض کی نیت رکھتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ان کو مدد حاصل ہوتی ہے، اللہ کی جانب سے ان کی حفاظت کرنے والا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کے لیے جو ہے روزی اور روٹی کا انتظام کرتے ہیں، وسائل فراہم کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے ادائیگی قرض کرنے والوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ محبت کرتے ہیں، اسی طریقے سے ادائیگی قرض کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فکر مند رہا کرتے تھے۔ بڑے سے بڑی دولت آ جائے تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے تھے کہ میں قرض کو ادا کرنے کے بچانے کے علاوہ سب اللہ کے راستے میں خرچ کر دوں گا، اور پھر ادائیگی قرض کی دعاؤں کی تعلیم جو آگے آئیں گی۔ اس طریقے سے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان معاملات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ھذا ما عندی واللہ تعالی اعلم، الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی محمد وسلم تسلیما کثیرا۔